الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون لهم بشرى في الحياه الدنيا وفي الاخره ذلك لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الامي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے اس کے فضل و احسان سے ہم جمعہ مبارک اس پاکیزہ روحانی محفل میں حاضر ہیں اللہ تعالیٰ ہماری اس محفل پاک کو اپنی جناب پاک میں قبول و منظور فرمائے آمین اور دوستوں نے سنا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین سفر المظفر کا مہینہ ہے اور اس میں ہمارے کئی اصلاف کرام بزرگان دین صلحاء شہداء ان کے یوم وصال ہیں تو اسی حوالے سے میں نے قرآن پاک کی چند آیات آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے جس میں اللہ رب العزت اپنے بندوں کی شان بیان کرتا ہے اور ان کی نشانیاں بیان کرتا ہے سبحان اللہ کیونکہ اللہ اور اس کے بندوں کا تعلق اللہ اور اس کی مخلوق کی آپس کے ساتھ آپس کا جو تعلق ہے وہ اتنا مضبوط ہے وہ کسی لمحے بھی وہ کسی ساتھ بھی جدا نہیں ہوتا تو اسی چیز کو اللہ رب العزت نے بڑے پیارے اور خوبصورت انداز میں قرآن پاک میں نقل فرمایا ہے اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے جو بندے ان کی یہ شان ہے حلا یہ حروف تنبیہ ہے اس کا معنی ہوتا ہے خبردار کسی دوسرے بندے کو آگاہ کرنا کہ خبردار تم نے یہ کام نہیں کرنا تم نے یہ نہیں سوچنا تم نے خیال نہیں کرنا تو جب اللہ تعالیٰ خبردار فرما رہے ہیں تو اس کا معنی ہے کہ بہت بڑی بات ہے کہ جب وہ خود خالق کائنات فرما رہا ہے الا خبردار ذرا سنبھل کے میری بات کو سنو اور یہ قرآن پاک کا اس آیت میں کا اعجاز ہے چند آیات ایسی ہیں جن میں الا کا لفظ آیا فرمایا الا خبردار ان اولیاء اللہ جو میرے ولی ہیں سبحان اللہ جو میرے ولی اللہ نے اپنے بندوں کا عبد کے ساتھ ذکر نہیں فرمایا کہ الا ان عباد اللہ کہ خبردار جو میرے بندے اگر یہ کہہ بھی دیتا تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ جب اللہ کے ساتھ نسبت ہوگی تو وہ بندہ خاص ہو گیا بے شک لیکن اللہ پاک فرماتے ہیں نہیں الا ان اولیاء کہ خبردار جو میرے دوست ہیں سبحان اللہ خبردار جو میرے دوست ہیں جو میرے ولی ہیں لا خوف علیہم ولا هم يحزنون انہیں نہ کسی چیز کا خوف ہوتا ہے نہ کسی چیز کا غم ہوتا ہے سبحان اللہ یہ بہت بڑی بات ہے اس آیت کریمہ کو ہم ایک اولیاء کرام کی کرامات بیان کرنے کے لیے اور اولیاء کرام کی یہ چیز بیان کرنے کے لیے ہم بیان کرتے ہیں لیکن یہ آیت کریمہ کا ترجمہ ہی اللہ کے بندوں کی بہت بڑی کرامت ہے دنیا میں دو چیزیں ہیں جس
سے انسان بچتا ہے یا بچنے کی کوشش کرتا ہے، ایک خوف اور دوسرا غم. خوف کا تعلق مستقبل میں کسی خطرے کے ساتھ ہوتا ہے کہ یار میں جا رہا ہوں کہیں ایسا نہ ہو جائے، خوف ہے، اس سے بچنے کی تدبیر کرتا ہے. میں آگ کی طرف جا رہا ہوں کہیں جل نہ جاؤں، خوف ہے. میں کسی سفر پر جا رہا ہوں، جہاز پر جا رہا ہوں، کہیں یار گر نہ جاؤں، خوف ہے. یعنی آنے والی مصیبت سے گھبرانا، اس کو خوف کہتے ہیں. اور کوئی چیز چلی جائے، محبوب ترین چیز چلی جائے، مال گم ہو گیا، اولاد گم ہو گئی، کوئی جائیداد ضبط ہو گئی، یا کوئی قیمتی چیز چلی گئی، تو چلی جائے تو وہ اسے غم کہتے ہیں. تو اللہ پاک فرماتے ہیں یہ دو ہی چیزیں ہوتی ہیں جس سے انسان بچتا ہے، ایک خوف نہ ہو، ایک پریشانی نہ ہو. اللہ پاک فرماتے ہیں میرے جو بندے ہیں ان کو یہ دونوں چیزیں لاحق نہیں ہوتی، وہ دونوں چیزوں سے بری ہوتے ہیں، نہ خوف ہوتا ہے نہ غم ہوتا ہے. ایک میرا جو بندہ ہے وہ چل رہا ہے تو رستے میں کئی خطرات ہیں، وہ میری محبت میں اس قدر گم ہوتا ہے کہ اس خطرے کی پرواہ نہیں کرتا. اور اگر اس سے میری محبت کی خاطر کوئی چیز گم ہو جائے، چلی جائے، جان جاتی ہے، اولاد جاتی ہے، مال جاتا ہے، سب کچھ چلا جائے، تو اس چیز کی وہ پرواہ نہیں کرتا. تو جو بندہ خوف اور غم سے بری ہو جائے، اللہ پاک فرماتے ہیں وہ میرا ولی ہے. وہ میرا ولی ہے. میری محبت میں نہ کسی چیز سے ڈرتا ہے، اور میری محبت میں کسی چیز کے گم ہونے سے غم نہیں کرتا، میری رضا پر راضی رہتا ہے. فرمایا میرے ولی کی یہ نشانی ہے، نہ ڈرتا ہے نہ غم کرتا ہے. اور پھر فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون، اور میرے بندے جو ہیں ان کی نشانی یہ ہے کہ ایک تو وہ ایمان والے ہوتے ہیں اور دوسرے متقی اور پرہیزگار ہوتے ہیں. سبحان اللہ. اور ان کا اجر کیا ہوتا ہے؟ لہم البشرا فی الحیات دنیا و فی الآخرہ، دنیا میں ان کے لیے بشارت ہے اور آخرت میں بھی ان کے لیے بشارت ہے. دنیا میں ان کے لیے بشارت یہ ہے کہ ان سے کرامات کا ظہور ہوتا ہے. سبحان اللہ. اور آخرت میں ان کے لیے بشارت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دیتے ہیں. سبحان اللہ. تو یہ اللہ تعالیٰ بڑی پیاری آیات. یہ جو اولیاء کرام ہم ذکر، ہمارے ذہن میں ایک تصور پیدا ہوتا ہے یار اللہ کا ولی ہوتا کون ہے، ایک یہ بھی چیز تو ہونی چاہیے. ایک ہم بازار سے دوائی لیتے ہیں تو ہم اس کے بارے میں سوچتے ہیں یہ دوائی ہے کیسے، یہ تجویز کس نے کی ہے، اس کو لکھا کس نے. تو جو اللہ کا ولی ہے، جو اللہ کا بندہ ہے، جو اللہ کا دوست ہے، یہ سلسلہ شروع کہاں سے ہوا، یہ ہے کون؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام، یاد رکھیں اللہ پاک نے انسانیت کی ہدایت کے لیے انبیاء رسل پیغمبروں کو اس دنیا میں بھیجا، وہ تو اللہ کے خاص بندے ہوئے، اور جہاں نبی کا پاؤں ہوتا ہے وہاں سے ولی پیدا ہوتا ہے. سبحان اللہ. وہ تو اللہ کے خاص بندے ہوئے، لیکن ایسا گروہ جو صلحاء آتے ہیں، جو نہ نبی ہوتے ہیں، اور جن کے متعلق حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث پاک کے راوی ہیں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن بعض لوگ ایسے ہوں گے جو نہ نبی ہوں گے، نہ رسول ہوں گے، نہ شہید ہوں گے، لیکن ہوں گے اللہ کے ولی. ہوں گے اللہ کے ولی. فرمایا کہ وہ ممبروں کے نور کے ممبروں پر بیٹھے ہوں گے اور بے خوف و خطر ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ ان کو یہ مقام عطا فرمائے گا کہ انبیاء اور پیغمبر بھی اس مقام پر رش کریں گے کہ یار یہ کون لوگ ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے یہ مقام دے دیا ہے. سبحان اللہ. تو اللہ تعالیٰ سے یہ سوال کیا جائے گا یا رب العالمین یہ کون لوگ ہیں، تو اللہ پاک ارشاد فرمائیں گے یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں آپس میں مخلوق میں بیٹھ کر اگر کسی سے محبت کرتے تھے تو میری وجہ سے کرتے تھے، اگر کسی سے بغض رکھتے تھے تو میری وجہ سے کرتے تھے، اور میری رضا پر راضی رہتے تھے. اور حضور نے فرمایا کہ وہ لوگ ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ ان پر اس قدر راضی ہوں گے. پھر آخر میں آپ نے یہ آیہ کریمہ پڑھی، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. تو یہ جو اللہ کے ولی، اللہ کے جسے ہم صوفی بھی کہتے ہیں، صوفیاء اولیاء،
جو انبیاء نہیں ہوتے، رسول نہیں ہوتے، لیکن ان کی فیض سے، ان کی ان ہستیوں کی نگاہ سے اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی سے اللہ تعالیٰ ان کو یہ مقام عطا فرماتے ہیں کہ لا خوف ولا هم يحزنون کے مقام پر وہ فائز ہو جاتے ہیں. یہ سلسلہ آپ کہاں سے چلا؟ حضرت دادا علی حجویری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اپنی کتاب کشف المحجوب میں فرماتے ہیں کہ لوگوں تصوف کو سمجھنا ہو نا کہ یہ صوفیزم ہے کیا چیز. آپ کشف المحجوب پڑھیں، رات حضور دادا صاحب کی بارگاہ میں حاضری تھی اور بڑا عجیب روحانی منظر تھا، اور پتہ چلتا ہے کہ یار قبر قبر میں فرق ہوتا ہے، مرنے مرنے میں فرق ہوتا ہے، زندگی زندگی میں فرق ہوتا ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لوگوں بتاؤ کیا جو جہالت میں پڑا ہوا ہے اور جو روشنی میں ہے کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے. جو جاننے والا ہے جو نہیں جاننے والا کیا یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے. اس لیے جو یہ وہ شخص جس کی ساری زندگی اللہ اس کے رسول کی غلامی میں گزری ہے اور وہ شخص جس کی زندگی نافرمانی میں گزری ہے کیا یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں. جینا بھی جدا ہے، مرنا بھی جدا ہے. تو جب ہم دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے رب کو اتنا راضی کیا ہے، فذکرونی، انہوں نے رب کو راضی کیا ہے، اب رب ان کا ذکر کر رہا ہے اور قیامت تک ان کا ذکر ہوتا رہے. سبحان اللہ. قبر قبر میں فرق ہوتا ہے، حشر حشر میں فرق ہوتا ہے. یہی اللہ کے ولی ہیں، گنج بخش فیض عالم، مظہر نور خدا. تو اپنی کتاب کشف المحجوب میں فرماتے ہیں، اور اولیاء کرام، بڑے بڑے اولیاء کرام اور صلحاء، انہوں نے صرف کشف المحجوب پڑھی اور مقام ولایت پر فائز. اور قبلہ شاہ صاحب فرمایا کرتے تھے کہ کشف المحجوب کی یہ برکت ہے کہ اگر کسی کو کوئی شہ کامل نہ ملے تو کشف المحجوب کا مطالعہ کرے، اسے شہ کامل مل جائے گا. تو آپ نے تصوف کی بڑی جاندار تفسیر کی ہے، اور اگر انسان پڑھے تو تصوف کی ساری جو پوشیدگی ہے اور تصوف کی ساری جو چیزیں ہیں وہ اس کے سامنے آ جاتی ہیں کہ یہ صوفی ازم تصوف ہے کیا چیز، یہ تصوف کیا چیز ہوتا ہے جو کہ لوگوں کے دلوں کو بدل دیتا ہے. اس میں نہ تشدد ہے، اس میں نہ بے راہ روی ہے، اس میں نہ ملانگزم ہے، اس میں نہ افیوم ہے، نہ چرس ہے، بلکہ اس میں اللہ اس کے رسول کی محبت ہے جو لوگوں کے دلوں کو بدل دیتا ہے اور انسان جہالت سے نکل کر ہدایت کے رستے پر چل پڑتا ہے. تو آپ فرماتے ہیں کہ لوگوں، اگر آپ نے تصوف کو دیکھنا ہے، حضرت دادا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ تصوف کو دیکھنا ہے تو تصوف کی پہلی سیڑھی کا نام حضرت ابوبکر صدیق ہے. سبحان اللہ. آپ فرماتے ہیں تصوف کی پہلی سیڑھی کا نام وہاں سے چلائیں،